چھڑی نہیں پئی یار, ان کی غلطی ہے, لیڈیز کی غلطی ہے, لیڈیز کی غلطی ہے. وہ تو کہہ رہے تھے نا گاڑی کا, گاڑی سائڈ پہ کر لیں, عورت نے مارا پہلے, پہلے اس لیڈیز نے مارا ان کو. یار ہونے کا ڈاکٹر یہ مطلب ہے کہ اتر کے تھپڑ مارتے ہیں.